بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلسلہ سوال جواب کے ساتھ میں ہوں عادل امتیاز۔ ایک سوال پوچھا گیا کہ مسجد کے اندر نماز جنازہ پڑھنے کا کیا حکم، تو اس بارے میں یہ مسئلہ سمجھیں کہ مسجد کے اندر بلا عذر شرعی نماز جنازہ ادا کرنا مکروہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، ان کا یہی معمول ہوتا تھا کہ آپ مسجد سے باہر کھلی جگہ پر نماز جنازہ ادا فرماتے تھے، لیکن اگر کوئی شرعی عذر ہو جیسے شدید بارش ہے یا اس کی متبادل کوئی جگہ دستیاب نہیں تو اس صورت میں مسجد میں نماز جنازہ ادا کی جا سکتی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔